नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह का करोड़ दफ़ा शुक्र है कि उसने मुझे और आपको एक मजलिस और नसीब फरमाई। जितना शुक्र उस रब का हर मजलिस से पहले किया करें, चाहे आपकी ज़बानें थक जाएं शुक्र अदा करते करते, लेकिन उसका शुक्र अदा करें कि इस दुनिया की बेहयाई, इसके फितनों, इसकी मुसीबतों, इसकी टेंशनों से निकाल के उसने मुझे और आपको एक मजलिस और नसीब फरमाई और अपने ज़िक्र करने की तौफ़ीक अता फ़रमाई। हमारे घरों को उन घरों में शामिल फ़रमाया जो इस वक्त आसमान वालों के लिए ऐसे चमक रहे हैं जैसे ज़मीन वालों के लिए आसमान पर सितारे चमकते हैं। ऐसे चमक रहे हैं हमारे घर इस वक्त। और ये किसने बताया हमें? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है कि जिन घरों में अल्लाह का ज़िक्र होता है वो घर आसमान वालों के लिए ऐसे चमकते हैं जैसे ज़मीन वालों के लिए रात के टाइम हम देखते हैं ना, स्टार्स, शाइनिंग स्टार्स बहुत ज़्यादा हमारे ऊपर, वो ऐसे रोशनी आ रही होती है, खूबसूरत लग रहे होते हैं। ऐसे इस वक्त मेरा और आपका घर चमक रहा है आसमान वालों के लिए, क्योंकि ज़िक्र की मजलिसें लगी हुई हैं, अल्लाह का ज़िक्र हो रहा है। फिर एक दफ़ा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुज़रने लगे और कहा कि भाई सहाबा से कहा तुम्हें किस चीज़ ने बिठाया है? तो सहाबा ने कहा अल्लाह के नबी, अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, कुरान पढ़ रहे हैं, तस्बीह कर रहे हैं। तो अल्लाह के नबी ने कहा मैंने किसी शक की वजह से नहीं पूछा, बल्कि मैंने इसलिए पूछा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसमान पर फरिश्तों पर इस वक्त तुम्हारी वजह से फ़ख्र कर रहे हैं कि देखो मेरे बंदे ज़मीन पर मेरा जिक्र कर रहे हैं। हमारी वजह से अल्लाह इस टाइम इंशाअल्लाह फरिश्तों पर फ़ख्र कर रहे होंगे। हाँ, तो जिस चीज़ के लिए मैं कह रही थी कि या रहीम अल्लाह का जो नाम है, या रहीम अल्लाह का नाम है, ऐसा ताकतवर वजीफ़ा है ये कि दुआएं कबूल करवाने के लिए आप चाहते हैं आप मुस्तजबात दुआ बन जाएं, कि आप जब हाथ उठाएं आपके हाथ अल्लाह नीचे करने से पहले पहले आपकी दुआएं सुन ले, तो आप इसको लाजमी पढ़ें 1000 मरतबा। किसी भी एक नमाज के बाद अगर आप बैठ के या रहीम या रहीम या रहीम या रहीम पढ़ लें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी दुआएं हाथ उठाने से पहले सुन लेगा। जैसे कुछ कहते हैं ना बाजी, दुआएं बहुत आप लोग की कबूल होती हैं, तो आप लोग हमारे लिए दुआ करें। ऐसे लोग बन जाएं कि अल्लाह हमें वही बना दे कि जो हम ज़बान से निकालें वो हमारा निकलना अल्लाह के यहाँ मकबूल हो जाए। तो किसी भी नमाज के बाद आपके सेकंड्स भी नहीं लगेंगे। या रहीम या रहीम या रहीम पढ़ें, अल्लाह ज़रूर जवाब देता है और आपको मुस्तजबात दुआ बना देगा अल्लाह इंशाअल्लाह, यानी जिनकी दुआएं कबूल होती हैं। फिर कहा तस्खीर खल्क के लिए, मखलूक आपसे मोहब्बत करे, 101 मरतबा फ़जर के बाद अगर आप पढ़ लेंगे तो अल्लाह की रहमियत आपके ऊपर निछावर होगी और हर बंदा आपसे मोहब्बत करने लगेगा। कैसे कुछ लोग होते हैं जिस मजलिस में बैठते हैं लोग उनको छोड़कर आगे चले जाते हैं, या उनसे बात करना पसंद नहीं करते, या उनके साथ ताल्लुकात रखना पसंद नहीं करते, या वैसे ही उनको लगता है कि हमारी वो इज़्ज़त नहीं जो होनी चाहिए। तो वो 101 मरतबा फ़जर की नमाज के बाद पढ़ें, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको वो इज़्ज़त देंगे जिसके वो तलबगार हैं, बल्कि उससे भी बढ़कर ही देंगे इंशाअल्लाह। हम अल्लाह से मांगे तो सही ना जी। या रहीम या रहीम या रहीम कोई पढ़े, आखिर में हम पढ़ाएंगे भी इंशाअल्लाह, 101 दफ़ा पढ़ा देंगे हम, ताकि हमारा वही तर्ज बन जाए जब हम पढ़ रहे हों, तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमसे राज़ी हो जाए। और दूसरा कहा कि सख्त दिल किसी का हो गया, जैसे आप देखते हैं अक्सर ख़ानदानों में, घरों में कोई बच्चे हैं बात नहीं सुन रहे, उनसे जब अल्लाह की बात करो वो कहते हैं भाई छोड़ दें, इस बात को छोड़ दें, इस टॉपिक को छोड़ दें, लीव दिस टॉपिक, नेक्स्ट व्हाट, नेक्स्ट कोई बात करें, अगली कोई बात करें। दिल सख्त हो गया, अल्लाह की कोई बात उनके दिलों पे असर ही नहीं करती। या बाजी औरतें कहती हैं हमारे शौहर बहुत सख्त दिल के हैं, तो वो 125 मरतबा फ़जर की नमाज के बाद उन शौहरों के ऊपर, उन बच्चों के ऊपर जिनके दिल सख्त हैं उनके ऊपर अगर दम कर देंगी तो इंशाअल्लाह उनके दिलों को अल्लाह पाक नरम कर देंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह से पूरी उम्मीद है। ये मुजर्रबात हैं, ये बहुत तजर्बे वाली बातें हैं, तजर्बे की बातें हैं जो आपको बताई जाती हैं उन बुज़ुर्गों की, उनकी किताबों से ली जाती हैं जिन्होंने ज़िंदगियों के तजर्बे लिखे हुए होते हैं, तो तब वो बताते हैं ये।
اور کہا کہ یعنی سخت دل ہے تو 125 دفعہ پڑھیں گے. تسخیر خلق، لوگوں کے دلوں میں اپنی محبت ڈالنا چاہتے ہیں، ان کو مسخر کرنا چاہتے ہیں اپنے لیے، تو آپ پڑھیں گے 101 دفعہ. 125 دفعہ کسی کے سخت دل کو نرم کرنے کے لیے، اور لوگوں کے دلوں میں اپنی محبت ڈالنے کے لیے 101 دفعہ انشاءاللہ اس کو پڑھیں گے. اور اپنی دعائیں پوری کروانے کے لیے اللہ سے، کہ میری کوئی دعا رد نہ ہو، اس کے لیے آپ پڑھیں گے 1000 مرتبہ ہر کسی بھی ایک نماز کے بعد. اور 90 دن یہ عمل کر لیں انشاءاللہ 1000 مرتبہ والا، تو اللہ اس کے تاثیر آپ کو دکھائیں گے. اور جو کثرت سے اس کا ورد رکھتا ہے نا، اٹھتے بیٹھتے رحیم کے ساتھ رحمان بھی جمع کر دیں. یا رحمانو یا رحیمو یا رحمانو یا رحیمو یا رحمانو یا رحیمو. جو کثرت سے اٹھتے بیٹھتے پڑھتا رہتا ہے، جیسے ہم اٹھتے ہوئے کہتے ہیں نا ہائے، اس کی جگہ آپ یہ ایڈ کر لیں یا رحمانو یا رحیمو. بار بار آپ اللہ کو یاد کریں گی نا، تو بار بار اللہ بھی آپ کو یاد کرے گا انشاءاللہ. آپ بار بار اللہ کا نام پکاریں گی تو اللہ اپنے فرشتوں کو کہے گا بھئی جاؤ میری بندی کی مدد کر کے آؤ، میری بندی کا فلانا کام کر کے آؤ، میری بندی کی فلانی پریشانی دور کر کے آؤ، میری بندی کی فلانی ٹینشن دور کر کے آؤ. ہاں ایسا ہی ہوگا انشاءاللہ. انشاءاللہ جب آپ اللہ کے کاموں میں لگ جائیں گی، انشاءاللہ آپ اللہ کا نام بار بار پکاریں گی، یا رحمان یا رحیم یا رحمان یا رحیم. اور پھر کہا کہ اپنی حاجتیں پوری کروانا چاہتے ہیں. آپ کو لگتا ہے میری فلانی بات ہے، فلانا گھر لینا تھا، قرضہ اتارنا تھا، یا میرے بچے کا کہیں ایڈمیشن ہونا تھا، یا میری بیٹی کا اس گھر میں، اس خاندان میں، اس جگہ رشتہ ہونا تھا، یعنی اپنی کوئی بھی حاجت اللہ سے پوری کروانا چاہتے ہیں، کوئی بھی حاجت، تو فجر کی نماز کے بعد 555 دفعہ پڑھ کر اس میں دعا کریں، تو انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کی اس حاجت کو پورا کریں گے انشاءاللہ. 555 دفعہ فجر کی نماز کے بعد اگر آپ پڑھ کے دعا کریں گی تو آپ کی ساری حاجتیں اللہ پوری کرے گا. اور اگر آپ چاہتی ہیں زندگی کے اندر کوئی ناگواری نہ ہو، یعنی میں گھر جاؤں یا میں کسی کے گھر جاؤں یا کچھ ہو تو ہمارے گھر میں کوئی ناگواری نہ آئے، تو اس کے لیے آپ پڑھیں 101 مرتبہ، یا سارا دن چلتے پھرتے پڑھتے رہیں. 101 مرتبہ پڑھیں یا سارا دن چلتے پھرتے یا رحیم یا رحیم. کوئی ناگہانی بات آپ کے سامنے آئے گی نہیں، ناگوار، جیسے ایسی بات جس سے مجھے دکھ ہو، مجھے تکلیف ہو، پیسے ختم ہو گئے وہ ناگوار لگتا ہے ہمیں، ہیں راشن ختم ہو گیا وہ ناگوار لگتا ہے، کسی رشتہ دار کی کوئی ایسی بات آ جائے وہ ناگوار لگتا ہے. تو ایسی کوئی بات آئے گی ہی نہیں انشاءاللہ انشاءاللہ جب ہم اس کو پڑھ لیں گے انشاءاللہ. تو اس کا ورد رکھیں انشاءاللہ اپنے گھروں کے اندر، تو اللہ رب العزت ہمیں بہت کچھ عطا کرے گا جو ہماری سوچوں سے بھی اوپر ہوگا. یہ میرا بہت آزمایا ہوا ہے، بہت آزمایا ہوا ہے. یقین کریں اللہ کو ایک دفعہ کہتے ہیں نا یا رحیم، اللہ فوراً جواب دیتے ہیں، فوراً جواب دیتے ہیں. یا رحیم لبیک یا عبدی لبیک، اے میرے بندے میں تیری بات کا جواب دے رہا ہوں، کیا چاہیے تجھے، میں رحیم ہوں، واقعی میں رحیم ہوں، تو نے سچ کہا ہے. تو اللہ کو انشاءاللہ پکارنے کے لیے، اللہ کو اپنا بنانے کے لیے اس وظیفے کا اپنے اوپر ورد رکھے، کسی دشمن سے نجات پانے کے لیے، دنیا کی کسی بھی حاجت کے لیے، آخرت کی حاجتوں کے لیے، کہ یا اللہ مجھے جنت دینا، یا اللہ مجھے اپنے قریب والے لوگوں میں رکھنا. اللہ سے دعائیں کریں جی، اللہ قبول کرنے والا ہے انشاءاللہ انشاءاللہ. اب میں آپ کو پڑھا دیتی ہوں 101 مرتبہ، ہم پڑھ بھی لیتے ہیں تاکہ آپ کے دل میں یہ بیٹھ جائے گا، اور اسی لہجے میں انشاءاللہ انشاءاللہ آپ لوگ پڑھتے رہیں گے. یا رحیم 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 یا رحیم
يا رحيم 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 يا رحيم
या रहीम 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 रब्बना ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ جو تیرا نام رحیم پڑا ہے یا اللہ تجھے اس کا واسطہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہماری اولادوں کو نیک بنا۔ اے اللہ ہماری اولادوں کو نیک بنا۔ اے اللہ ہماری اولادوں کو دین دنیا کی کامیابیاں عطا فرمانا۔ اے اللہ ہماری اولادوں کو دین دنیا کی کامیابیاں عطا فرمانا۔ اے اللہ ہماری اولادوں کو دین دنیا کی کامیابیاں عطا فرمانا۔ اے اللہ ہر میدان میں انہیں آگے فرمانا۔ اے اللہ ہر میدان میں انہیں کامیاب فرمانا۔ اے اللہ ہمارے بچوں کو کعبہ کا امام بنانا۔ اے اللہ ہمارے بچوں کو دین کا داعی بنانا۔ اے اللہ ہماری روزی میں برکت عطا فرمانا۔ اے اللہ جن میاں بیوی میں آپس میں لڑائیاں ہیں ان کی لڑائیاں ختم فرما، ان میں محبتیں پیدا فرما۔ اے اللہ جن بچیوں کے والدین ان کا حق نہیں دے رہے، خاص طور پہ جس بچی نے ہمیں دعاؤں کا کہا ہے، تڑپتے ہوئے کہا ہے، یا اللہ اس بچی کو اس کے بھائیوں اس کے والدین سے وہ حق دلا دے۔ اے اللہ اس بچی کو اس والدین اور اس کے بھائیوں سے حق دلا دے۔ یا اللہ اس کے بھائی اس کے باپ کے حق کو نہیں دے رہے، یا اللہ اس بچی کے لیے آسانی فرما، اس کے باپ کی قبر کو ٹھنڈا فرما۔ اے اللہ جو فیصلے اس کے باپ سے غلط ہوئے اس کی سزا اسے قبر میں نہ دینا۔ اے اللہ اے اللہ اس بچی کے شوہر کو بھی سمجھ عطا فرما۔ یا اللہ اس کے شوہر کو بھی سمجھ عطا فرما اور اس کی زندگی میں آسانیاں بھر دے۔ یا اللہ جو اس سے کہا وہ تھک گئی ہے، وہ تھک گئی ہے، یا اللہ اس کے ایمان کو مضبوط فرما، اس کو تھکانا نہیں میرے اللہ، اس کو تھکانا نہیں، یا اللہ اس کی دعائیں قبول فرما۔ اے اللہ جس نے ہمیں دعاؤں کا کہا ہے ان کی دعائیں قبول فرما، جس نے ہمیں دعاؤں کا کہا ہے ان کی دعائیں قبول فرما۔ جو بیمار ہیں انہیں شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرما، جو کمزور ہیں انہیں مضبوطی عطا فرما، جو ناچار ہیں اللہ ان کی روزیوں میں برکتیں عطا فرما۔ اے اللہ ہماری قبر کو جنت کا باغ بنانا۔ اے اللہ اے اللہ اے اللہ ہماری قبر کو جنت کا باغ بنانا۔ اے اللہ اپنے قریب والی جنت عطا فرمانا۔ اے اللہ کلمے والی موت عطا فرمانا۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ والی موت عطا فرمانا۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ والی موت عطا فرمانا۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ والی موت عطا فرمانا۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یا اللہ مرتے وقت یہ کلمہ نصیب فرمانا۔ اے اللہ ہماری آنکھیں خشک ہو گئی ہیں، ان کو اپنی راہ میں اپنے خوف سے ڈرنے والا بنا، ان کو اپنے خوف سے رونے والا بنا۔ اے اللہ ہمارے دل سخت ہو گئے ان کو نرم بنا۔ اے اللہ اپنے دین کا کام ہم سے ہماری نسلوں سے لے لے۔ اے اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما۔ اے اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، جو بیمار ہیں ان کی بیماریاں دور فرما۔ اے اللہ اے رحمان اے رحیم اے کریم اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی بیماریاں دور فرما،
جو جو عذاب میں مبتلا ان کے اس عذاب کو ختم فرما، آمین۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ اصحاب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین آمین آمین۔